अस्सलाम वालेकुम बच्चों, हमारा टॉपिक चल रहा था तज़किया नफ्स। तज़किया नफ्स का मतलब होता है अपने नफ्स को पाक करना। अब नफ्स क्या है? असल में इंसान की ख्वाहिशात हैं, जो इंसान के दिलो दिमाग में कुछ सोचें उभरती हैं, उसे हम नफ्स कहते हैं। अब नफ्स भी दो तरह के हैं, एक तो रहमान की तरफ झुकाव पैदा करता है इंसान का, और दूसरा होता है शैतान की तरफ झुकाव पैदा करता है। और जो शैतान की तरफ झुकाव पैदा करेगा नफ्स, वो आपको सीधा जहन्नम की तरफ घसीट के ले जाने की कोशिश करेगा। और जो नफ्स आपको अच्छे अच्छे ख्यालात और नेकी पर उभारता है और बार बार आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अताअत पर उकसाता है, वो नफ्स अम्मारा होता है और वही असल नफ्स है। तज़किया नफ्स का मतलब भी यही है कि नफ्स के अंदर आने वाली सारी जो सोचें हैं और सारी वो जो लुग़वियात हैं, ये शैतान की तरफ से हैं और हमारे पूरे जिस्म और जान को वो जहन्नम का ईंधन बनाने की कोशिश कर रहा होता है। वो नफ्स, उसको जो सफाई करनी है, उसको हम कह रहे हैं तज़किया नफ्स। पहले बात एक दफ़ा हो चुकी, अब ये मैं दूसरी बात करना चाह रहा हूँ। अब देखो, तज़किया नफ्स हर लम्हा और हर वक्त ये सोच रखनी चाहिए कि हम अपने जिस्म और जान को जहन्नम में जाने की बजाय जन्नत की तरफ खींच के ले जाएं। उसके लिए जो मतलब आपकी प्रैक्टिस है, जो आप बार बार सोचेंगे, तो वो है तज़किया नफ्स। एक छोटा सा वाक़या सुनाता हूँ जिससे आपको हल्का सा आइडिया हो जाएगा कि हम असल में क्या मैं समझाना चाह रहा हूँ और हम किस नुक्ता नज़र की तरफ बढ़ना चाह रहे हैं। एक आदमी जिसका पेशा था माहीगिरी कहते हैं, मछलियाँ पकड़ने का पेशा था। तो वो सुबह सवेरे उठता है, फजर की नमाज से पहले अपना सामान लेता है और सीधा दरिया के किनारे पहुंच जाता है। अज़ानों से पहले ही दरिया में अपनी जाल लगाता है, कुंडी लगाता है। जाल तो नहीं, कांटा जिसको कहते हैं, कुंडी कहते हैं, वो लगा देता है ताकि मछली पकड़े। अब वो बैठा मछली पकड़ने के इंतज़ार में है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उस पर इनायात होती है, इनाम होता है कि एक बड़ी मछली, बड़े साइज़ की, आप समझ लें कि 1.5-2 किलो की मछली लग जाती है। और बड़े कांटे में लगनी एक बड़ी बात होती है। वो बड़ा खुश होता है कि आज इसको बेच के मैं आटा भी लूँगा, घी भी लूँगा, अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी जो रुकी हुई हैं वो पूरी करूँगा। बड़ा खुश बैठा होता है और इसी याद में वो गुनगुना रहा होता है कि क्या होता है कि एक पुलिस वाला मॉर्निंग वॉक करता हुआ, सुबह की सैर करता हुआ उसी दरिया के किनारे आ जाता है। तो उसकी नज़र पड़ती है मछली पे, ताज़ा मछली अभी तड़प रही होती है। और ये माहीगीर जो है, मछली पकड़ने वाला जो है, तो वो दिल में अपनी सोचों में गुम बैठा होता है कि पुलिस वाला आन खड़ा होता है उसके सर पे और मछली पकड़ता है। कहता है, ये क्या किया है तुमने? कहते हैं, मछली पकड़ी है मैंने। लाइसेंस है तेरे पास? कहते हैं, लाइसेंस तो नहीं है मेरे पास, मैं तो बच्चों के लिए कर रहा हूँ, लाइसेंस अभी लेना है मैंने। तो बहरहाल 2-4 बातें करके 2-4 बातें करने के साथ साथ उसको गाली गुली देता है और मछली पकड़ लेता है कि मछली तो मैं लेकर जाऊँगा। अब उसने मिन्नत करनी शुरू कर दी कि मेरे बच्चों के रोज़गार इसी से चल रहा है, मैंने आज आटा भी लेना है, घी भी लेना है, बहुत सी ज़रूरियात ज़िंदगी लेनी है, इसको बेच के तो आप मेहरबानी करें आज इसको छोड़ दें, कोई और पीस आएगा तो मैं दे दूंगा गिफ्ट के तौर पे। कहते नहीं, मैंने यही लेनी है। तो जैसे वो मछली को पकड़ता है, अभी मछली तड़प रही होती है कि मछली उसको उंगली के ऊपर हल्का सा ना दांत मार देती है। दांत नहीं, गल फड़े कह रहे हैं, या अपने जिस्म के ऊपर जो कांटे होते हैं उसको एकदम घुमाती है कि उसके हाथ पे हल्की सी मतलब क्या कहते हैं कि उसको हल्की सी ना वो निशान सा पड़ जाता है, छिल जाती है उसकी उंगली हल्की सी। अब हुआ क्या, इसने फिर भी मछली पकड़ ली। मछली पकड़ने के साथ ही मछली को लहराता हुआ चलने लगा।
اب وہ مچھیرا جو بیٹھا ہوتا ہے یا ماہی گیر بیٹھا ہوتا ہے، فشر مین بیٹھا ہوتا ہے، وہ اس کو کہتا ہے مجھے واپس لوٹا دو. وہ پیچھے منتیں کرتے ہوئے 2-4 قدم چلتا ہے کہ وہ پہلے گالیاں دیتا ہے، پھر ایک ہاتھ لگا دیتا ہے. اس فشر مین کو ایک ہاتھ تھپڑ لگاتا ہے اور سیدھا چلتا ہوا لے جاتا ہے مچھلی کو. وہ بیچارہ ٹھنڈی آہیں بھرتا ہوا اپنے سارے خیالات کو مجتمع کر کے اللہ رب العزت کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے. اب پولیس والا جاتا ہے سیدھا گھر، اس کو کٹواتا ہے، کھاتا ہے. اب بچوں نے تو کھا لی مچھلی، اس نے بھی کھا لی. اس کے گھر میں خوب مطلب انہیں عیاشی کی، انہوں نے پکڑ کے. اب ہوا کیا دوسری سائڈ پہ کہ اس کی جو درد تھی انگلی والا وہ بڑھتا گیا، شدت اختیار کرتا گیا. اب اصل نقطہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے، یہ ذرا غور کیجیے گا. ہلکی سی خراش آئی تھی اس کی انگلی پہ، جبکہ اسی کی انگلی کی خراش اتنی درد بڑھانے لگی کہ اس سے بیٹھنا، چلنا، پھرنا، بولنا 2 بار ہوتا چلا گیا. سیدھا ڈاکٹر کے پاس گیا. ڈاکٹر نے دیکھا ہلکی سی خراش ہے، اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. اس نے سنی پلاس دیا، کچھ اینٹی بایوٹک ٹیبلٹس دی، تو کوئی فرق نہیں پڑا. ہلکا سا فرق پڑا، پھر اسی طرح یہاں تک کہ وہ رات بڑی مشکل سے اس نے گزاری. پھر 2-4 ڈاکٹروں کے پاس، یہاں تک کہ بات بڑھتی چلی گئی. جو علاج کیا مرض بڑھتا گیا. تو اسی طرح اس کی انگلی کے اوپر وہ ایک چھوٹا سا چھالا بنا، بلیک کلر اختیار کر دیا. ڈاکٹر کے پاس جاتا رہا، اسپیشلسٹ کے پاس گیا. اس نے کہا یہ زہر بڑا سخت قسم کا ہے، انگلی کاٹنی پڑے گی. زندگی آپ کی بچانے کے لیے انگلی کاٹنا ضروری ہے. انہوں نے انگلی کاٹ دی. پھر بھی وہی معاملہ، کچھ دن درد رکا رہا، پھر ٹیسیاں اٹھی، پھر وہی اسی طرح کا چھالا بنا. پھر دوبارہ جب ڈاکٹر کے پاس گیا، اسپیشلسٹ کے پاس، اس نے کہا جی اب ہاتھ کے ساتھ ہتھیلی بھی کاٹنی پڑے، انگلی کے ساتھ ہتھیلی بھی کاٹنی پڑے گی. ہتھیلی کٹوا دی، بعد میں ہاتھ کٹا. کونی تک جب ہاتھ کٹتا گیا 4-5 مراحل میں، کئی دن گزر گئے، مسلسل یہی معاملہ ہو رہا ہے. انگلی یعنی کوہنی تک آدھا ہاتھ کٹ چکا 3-4 مراحل میں. تو یہی بات وہ ایک بابے نے اس سے پوچھی، بزرگ نے پوچھی، اللہ والے نے پوچھی کہ کیا ہوا ہے. اس نے بتایا پورا ماجرا. اس نے ٹھنڈی آہ بھری، او ہو آپ بڑے لیٹ ہو گئے، آپ نے ایک بڑا گناہ کر لیا اور پھر بڑے لیٹ ہو گئے. اب کچھ اور لیٹ ہو جاؤ گے تو یہی چھالا بڑھتے بڑھتے آدھا جسم کٹوائے گا اور تجھے قبر میں ڈالے گا. اور پھر جو آگے معاملات ہوں گے اس سے زیادہ مشکل اور کٹھن ہوں گے. بہتر ہے فوراً جا کے اس فشر مین، وہ ماہی گیر سے معافی مانگو اور اس کو اس کے پیسے لوٹا دو مچھلی کے. اور اس سے جب معافی مانگو گے پھر اللہ رب العزت سے توبہ کرنا، پھر اللہ رب العزت اس عذاب سے تیرا چھٹکارا ممکن ہے. اس نے ایسے ہی کیا، فوراً پہنچا ماہی گیر کے پاس، اس کو پیسے دیے، معافی مانگی. اس نے معاف جب کر دیا پھر اللہ رب العزت سے توبہ کی، اور پھر اس کے بعد اس کا زخم وہیں پہ رک گیا، چھالے بند ہو گئے، درد رک گیا اور سکون کی زندگی گزارنے لگا. اب یہاں پہ جو نکات ہے، نقطہ ہے، وہ یہ ہے کہ اس نے تزکیہ نفس نہیں کیا تھا. اور میرا رب انصاف کر رہا ہوتا ہے، ہم اس طرف سوچتے تک نہیں ہیں، ایک لمحہ تک نہیں سوچتے کہ میرے رب کا نظام کیسا متحرک ہوتا ہے. اور اس پہ بھی ہم نہیں سوچ رہے ہوتے کہ ہم نے کیا گناہ کیا جس کا بدل ہمیں یہ مل رہا ہے، ہم نے کیا گناہ کیا جس کے بدل میں ہمارا ذہن نہیں کھل رہا، سبق یاد نہیں ہو رہا، اور ہم پریشان مارے پھر رہے ہیں. بیماری ہے کہ وہ جسم و جان سے نکل نہیں رہی بیماری، پریشانیاں ہیں کہ وہ گھر سے نہیں نکل رہی پریشانیاں، اور پورے معاشرے کا بگاڑ اسی سے پیدا ہو گیا ہے. یہ ہماری سوچ تک نہیں آتی. جب ہم اللہ کی نافرمانی کریں گے تو کون سے فرشتے آسمان سے اتریں گے، انگلی پکڑ کے کہیں گے بھیا یہ غلط کر رہا ہے. ایسا نہیں ہوتا. اللہ کا نظام یہ نہیں ہے. اللہ کا نظام یہ ہے کہ ہم اپنے تئیں سوچیں. جو میں نے کہا تھا نا، نفس وہ ہے جو اندر سے آواز نکلتی ہے، ضمیر جس کو کہتے ہیں،
میرے رب نے ہر انسان کے اندر ایک جس طرح سافٹ ویئر ہوتا ہے نا کمپیوٹر میں، اسی طرح سے ہمارے جسم کے اندر اللہ رب العزت نے ایک احساسات کا ڈسک لگا دی ہے، فکس کر دیا ہے کہ وہ ہمیں بتاتا ہے کہ یہ غلط ہو رہا ہے، یہ صحیح ہو رہا ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں، اس بات کو ہی دبا جاتے ہیں۔ ایک دفعہ بتاتی ہے وہ بات، مطلب اندر سے احساس پیدا ہوتا ہے، دوسری دفعہ، تیسری دفعہ، ایک وقت آتا ہے کہ احساس ہی پیدا نہیں ہوتا، ہم اس کو کہتے ہیں جی اس کا دل ہی مردہ ہو گیا۔ ہم نے محنت کرنی ہے رمضان المبارک کے آنے سے پہلے کہ اپنے جسم و جان کو پاک صاف کرتے چلے جائیں، تزکیہ نفس کرتے چلے جائیں۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو، ٹھیک ہے۔